بھاگی یہ بھاگی بھائی اوئے ہوئے ہوئے نکل گئی بکروں کی طرف اینڈ ہو گیا بھائی بکرے انہوں نے مل دیے ان کے یار جوٹی نکل گئی ہے بہت جی یہاں سے اوئے ہو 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 تو بھائی ادھر آ گئی نا تو کام خراب ہو جانا ہے وہ دیکھو ان کے بکرے نکل گئی ہے بھائی وہ دیکھو نکل گئی وہ دیکھو یار کام اوئے ادھر وہ تیرا وہ دیکھو اوئے ہوئے ہوئے یہ چیک کرو یہ چیک کرو پکڑ لیا پکڑ لیا اینڈ مچائی ہے بھائی اس نے تو بھائی مچائی ہے اس نے پکڑ لیا بھائی انہوں نے اوئے ہوئے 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 نکل جائے گی وہ دیکھو وہ نکل گئی ادھر سامنے وہ بکرے تو بھائی مچا دی بھائی اس نے وہ دیکھو سب لوگ آ گئے یہاں سے یار میرا گلا ٹھیک نہیں ہے ادھر کو آ گئی نا کام خراب ہو جانا او ادھر آ گئی نکل گئی پھر ادھر او بچے ہوئے دیکھو یہ نکل گئی بکرے مار دینے اس نے ان کے وہ دیکھو اوئے ہوئے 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 بکرا پکڑ لو مر جائے گا اوئے بندے اڑا دیے ہوئے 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 یہ گئی اوئے نکلو یہاں سے بکرے مار دینے اس نے بکرے مار دینے بھائی اس نے میں بھائی وہ پکڑ لو یار پکڑ لو وہ بھاگی وہ پھر بھاگی وہ بندوں کو اڑا دیا اس نے میں بڑا مشکل بچا ہوں یار میں گر گیا تھا یہ چیک کرو پکڑ لیا